बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सैयद शहरियार अली नकवी और आप लोग मेरे यूट्यूब चैनल देख रहे हैं नकवी रिपोर्ट्स ग्लोबल। दोस्तों, अल्ताफ हुसैन साहब का बड़ा अहम बयान आया है, इसके हवाले से बात करेंगे। एक तो जेनजी से उन्होंने कहा है कि अपने हक के लिए बाहर निकलें, इससे पहले पाकिस्तान जो है वो अमेरिका के हवाले हो जाए। और आई डोंट नो किस तनाजुर में ये बात की जाहिर है। जिस तरीके से अमेरिका की, पता है क्या, मैं आपको बताता हूँ कि क्यों, मुझे पता है क्या बात कर रहे हैं। आईएमएफ, जाहिर है कि आईएमएफ ऑर्डर देता है पाकिस्तान को कि आप जो है वो आपको कर्जा दिए जा रहा है 10 रुपए, और आप जो है वो 1.5 रुपए यहाँ से वसूल करेंगे, 1.5 रुपए यहाँ से वसूल करेंगे, 2.5 रुपए यहाँ से वसूल करेंगे, 5 यहाँ से वसूल करेंगे। आप 10 रुपए की जगह मुझे 25 रुपए या 30 रुपए वापस करेंगे, इस शर्त पे मैं आपको ये दे रहा हूँ, ठीक है। अब उसके अंदर जो है वो फिर जाहिर है हमारे हुक्मरान वो कर्जे जो लिए जाते हैं उसको मुल्क की जो फलाह बहबूद के लिए उसके जो हमारी जरूरियात हैं उसमें इस्तेमाल करने के बजाय अपनी जो मराहत हैं उसके लिए इस्तेमाल करते हैं। और फिर उसका नतीजा क्या होता है, मुल्क के अंदर जो बेजाबतगियां हो रही हैं, और आप देख लीजिए आए दिन जो है वो क्या कुछ हो रहा है। अभी एक मेरे पास एक रिपोर्ट है कि एक सुपर हाईवे के कोई पीपल्स पार्टी के साहब हैं, उन्होंने जो है वो 3 अरब रुपए का बताया, 3 अरब 41 करोड़, पता नहीं कितने लाख मेरे पास आते हैं माहाना। और मैं जो है वो उसमें जो सारा खाने पीने में, चाय पानी में, लेबर की तनख्वाह में और जो एम्प्लॉय उनकी तनख्वाह में चले जाते, तो मेरे पास बचता कुछ नहीं, मैं क्या लगाऊं। यहाँ पर ये बात की जा रही है 3 अरब रुपए जो है वो कम पड़ रहे हैं, आप देख लीजिए 1 महीने के अंदर ये काम हो रहा है। अच्छा, फिर अब जनरेशन जी अपने हक के लिए बाहर निकले, क्या करे जनरेशन जी, क्या करे बाहर निकल के। उन्होंने ये कहा है कि जनरेशन जी बाहर निकले और एहतजाज करे, प्रोटेस्ट करे कि भाई तुमसे ना हो पाएगा, तुम घर बैठ जाओ, और शराफत से हमारी जो है वो हो गई है बस, ठीक है। क्योंकि हमारे बड़ों ने जो करना था वो कर लिया, फिर बीच में एक जनरेशन आई 10 साल के अरसे में जिसने कुछ भी नहीं किया है अलावा इसके के हाय हाय पाँव चल गया, हाय हाय पाँव चल गया वाला जो हम बचपन में गेम खेलते थे वो हो रहा है। अब बारी है जेन जी की कि वो इतने एक्टिव हैं और इतने जरूरतमंद है कि वो बाहर निकले और निकल के एहतजाज करें। और जितने भी इदारे, मतलब जैसे वजीर आला हाउस हो गया, वजीर आजम हाउस हो गया, गवर्नर हाउस हो गया, मेयर हाउस हो गया, वगैरह वगैरह, और जितने भी प्रेस क्लब वगैरह जो जो चौक हैं वहां पर ब्लॉक करके और प्रोटेस्ट करें कि भाई अमेरिका से आजादी हमें चाहिए और उसके दिए हुए लाए अमल पे पाकिस्तान नहीं चलेगा। महंगाई आपके सामने है, बेजाबतगियां, बेरोजगारी और जो हो रहा है कत्लो गारत गरी बदमाशी, चंद खानदानों ने पाकिस्तान के ऊपर कब्जा करके रखा हुआ है और पाकिस्तान को मखलूज बना दिया है। जैसे ही बाहर निकले, साथ ही साथ उन्होंने ये भी कहा कि बलोच जो मजलूम बलोच है जिनको हम बचपन से देख रहे हैं कि वो दहशतगर्द हैं, उन लोगों से बैठ के बात की जाए, बात करके जो उनके मसाइल सुने, उनके मसाइल का हल निकालें। इसी तरीके से सूबा सरहद की बात की केपीके में, जो वो बात की जाए, वहां के मजलूमों से बात करें और उनसे जो उनके मसाइल है उनका हल करें, बजाय इसके के फौजी ऑपरेशन हो। इसी तरीके से सिंध में तो खैर कुछ हो ही नहीं रहा, हालांकि आपको पता है कि सिंध में कितना, सबसे ज्यादा मेरे ख्याल में अगर बड़ा ऑपरेशन किया जाए पूरे पाकिस्तान के अंदर तो सिंध में हो सकता है, क्योंकि सिंध में जितना ज्यादा गंद हो रहा है मेरे ख्याल में कहीं नहीं होगा। लेकिन फिर भी उन्होंने कहा कि यहाँ पर भी जो है वो बात की जाए और इनके मसाइल हल करें, खासतौर पर सिंधु देश वालों के साथ। इसी तरीके से कश्मीर, पंजाब और वगैरह वगैरह सब जगह पे बात की जाए। और टेबल टॉक जब हम क्योंकि उसकी मिसाल इस तरीके से ले सकते हैं कि अमेरिका इस वक्त बदमस्त हाथी है जो इधर उधर भाग रहा है और किसी के काबू में नहीं आ रहा, तो फील्ड मार्शल ने उस हाथी को लगाम डाली हुई है, उसके जो वो रस्सी डाल के उसको खींच रहे हैं और उसको किसी पोजीशन पे लाकर ठंडा करके उसको बिठाने की कोशिश कर रहे हैं कि बैठ जाए। जब उससे टेबल टॉक हो सकती है, ईरान और अमेरिका के मसाइल को हल करने के लिए टेबल टॉक हो सकती है, तो हम अपने ही लोगों के दरमियान टेबल टॉक क्यों नहीं करते। इसी तरीके से महाजरों के बारे में भी कहा गया कि यहाँ भी हुकूक की पामाली हो रही है। अगर कोई मेरे हक में बात करता है, यानी अल्ताफ हुसैन साहब के हक में बात करता है, उनका नारा लगाता है, उनका बैनर लगाता है, दहशतगर्दी का जो वो फतवा जारी हो जाता है और उसको कोई काले डाले उठा के लेके चले जाते हैं। तो ये सब चीजें बंद की जाए और मुल्क को, कौम को सुकून में लाया जाए ताकि ये मुल्क तरक्की करे। जबकि अगर हम देखें जिस तरीके से मुल्क चल रहा है, तरक्की का तो नाम पाकिस्तान में आप भूल जाइए। जब तक मौलाना फजलुर रहमान जैसा मफाद परस्त मुल्ला बैठा हुआ है, जब तक जो है वो नवाज शरीफ एंड कंपनी जैसे जो है वो अय्यार मक्कार लोग बैठे हुए, जब तक सरदारी एंड कंपनी जैसे जो है वो चोर डकैत जो है वो मुल्क के ऊपर हुक्मरानी करेंगे, तो भूल जाइए कि पाकिस्तान में कभी तरक्की होगी।
اگر ترقی کرنی ہے تو پاکستان کسی ایک ایسی شخصیت کے حوالے کیا جائے جس کے اوپر کرپشن کے کوئی چارجز نہ ہو، اور اگر تھے بھی تو جھوٹے تھے اور ثابت ہو چکے ہیں، تو وہ کون ہے؟ الطاف حسین صاحب کے علاوہ مجھے تو کوئی نظر نہیں آتا. نہ ہی میں عمران خان کی بات کروں گا، نہ ہی میں جو کسی اور کی بات کروں گا. ہاں اگر چلے الطاف حسین صاحب سے آپ کو بہر ہے، کیونکہ لوگ کہیں گے یار شہر بھائی آپ کیا بات کر رہے ہو، الطاف حسین صاحب سے بہر ہے نا، ٹھیک ہے آپ پیر پگارا کو لے کر آ جاؤ، آپ کے تو چاہیے ہیں، کیونکہ مہاجروں سے تو آپ کو چل ہے، پاکستان کے ہمارے جو حکمران ہیں ان کو چل ہے، چاہے وہ ڈاکٹر عبدالقدیر خان ہو، چاہے وہ پرویز مشرف شہید ہو، چاہے وہ الطاف حسین صاحب ہو، ان سے تو چڑ ہے. حکیم سعید بھی، ان سے بھی چڑ، ڈاکٹر حسن عارف ان سے بھی چڑ. تو بھائی یہ جب ایسے لوگوں سے جو ہمارے پائنیئرز ہیں ان سے جب چڑ ہے، قائد اعظم محمد علی جناح، لیاقت علی خان، محترمہ فاطمہ جناح سے ہوتے ہوتے یہاں تک کی نوبت آ گئی ہے، اور آگے پتہ نہیں کہاں تک کی نوبت جائے گی ہے. تو اگر آپ کو مہاجروں سے چڑ ہے تو ٹھیک ہے، نیوٹرل ایک بندہ لے آتے ہیں پیر صاحب پگارا، لیکن پیر صاحب پگارا کے بھی حوالے نہیں کریں گے، کیونکہ وہ بھی تقریباً یہی مینٹیلٹی رکھتے ہیں کہ کرپشن نہیں ہونی چاہیے، اور وہ بھی صحیح کر دیں گے معاملہ. لیکن میری تو ظاہر ہے کہ میں تو کراچین ہوں، اور میں اب اس میں پوزیشن میں نہیں ہوں کہ میں کوئی ایکسپیریمنٹ کروں. میں کسی ایکسپیریمنٹ کی ڈیمانڈ بھی نہیں کروں گا. بھائی جس کا کام اسی کو ساجے، جس کا گھر ہے وہی اس کو صحیح کر سکتے ہیں. الطاف حسین صاحب بھی ظاہر ہے کہ ایک بہترین اس کا حل ہے تمام مسائل کا. انہوں نے کہا تھا کہ آپ صرف 10 دن دے دیں، 10 دن میں 0 کرائم میں کر دوں گا. میں لوگوں کو کس کس طریقے سے وہ موٹیویٹ کروں گا، ان کو ایجوکیٹ کروں گا، ان کی ذمہ داریاں، ان کی ڈیوٹیاں جیسے پہلے تھے رابطہ کمیٹی اور یونین آفس اور کونسلر اور یہ وہ سب چیزیں تو وہ میں دوبارہ سے کروں گا، تاکہ لوگ جو ہیں وہ فعال ہوں، اپنے اپنے کردار جو وہ ادا کریں. کیونکہ خالی یہی نہیں کہ ہم پولیس کے سر پہ مار دیں، ہم جو ہے وہ حکومت کے آرمی کے سر کے اوپر مار دیں. جس طریقے سے کراچی پہلے منظم طریقے سے چل رہا تھا اسی طریقے سے الطاف حسین صاحب نے کہا کہ ہم دوبارہ چلائیں گے. یہ اچھا یہ بات جو ہے ابھی کی نہیں ہے، اکثر وہی یہ بات کرتے ہیں. تو وہ بات یہ کہ روزانہ کی بنیاد پہ میں چھیڑتا اس لیے ہوں تاکہ ہمارے اداروں کے کانوں میں جائے. ہم حکومت سے تو خیر کیا ہی بات کریں، میں تو دیکھ رہا ہوں کہ لوگ آلو کی فصل جو ہے وہ آلو کے جو کاشتکار ہیں وہ آلو بچھا کے اس کے اوپر بیٹھ کے مریم نواز کو بدوائیں دے رہے ہیں کہ اللہ کرے تو چین سے واپس نہیں، تیرے جہاز بھی پھٹ جائے جیسے جواہر حق کا جہاز پھٹا تھا اسی طریقے سے. کبھی زرداری صاحب کے لیے آ رہے ہوتے، کبھی جو ہے وہ کسی کے لیے آ رہے ہوتے، کبھی کسی کے لیے. تو یہ بات یاد رکھیے گا، عوام پاکستان جو ہے اس نے اس نظام کو ریجیکٹ کر دیا ہے. ان دو شخصیات کو خاص طور پہ ریجیکٹ کر دیا ہے جو کہ مفاد پرست ہیں، اور ایک لوٹا جو پارٹی ہے مولانا فضل الرحمان ان کو بھی ریجیکٹ کر چکے ہیں، کیونکہ سب کو پتا ہے کون کہاں کتنے پانی میں. تو عوام کو چاہیے ریلیف، عوام کو چاہیے کہ عام آدمی بھی یہ چاہتا ہے کہ دیکھیں ہمیں سب پتا ہے کون دہشت گرد ہے کون نہیں ہے، لیکن بیٹھ کے ٹیبل ٹاک کے ذریعے سرداروں کو بیٹھائیں. میں نے اپنے کئی بلاگز میں یہ بات کی ہے، سرداروں کو بیٹھائیں، بلوچستان کے پی کے پنجاب کے، سندھ کے، کشمیر وغیرہ سب کو بٹھائیں ایک ٹیبل کے اوپر بٹھائیں، اور جب پوچھے بھائی تیرا مسئلہ کیا ہے، تو چاہتا کیا ہے. ہاں ہم یہ مانیں گے یہ نہیں مانیں گے، دو مسائل پہ جو ہے وہ مان لیں، دو مسائل پہ نہیں مانے، اختلاف کر لیں بھلے سے، لیکن یہ کہ یہ ملک جو ہے یہ دشمن نہیں ہے، نہ فوج ہماری دشمن ہے نہ عوام دشمن ہے. عوام دیکھیں جب باغی کیوں ہوتی ہے، جب اس کے حقوق مارے جا رہے ہیں. اور جب آپ دیکھ لیں کہ 54 سال سے پیپلز پارٹی جو ہے وہ اس ملک کے اوپر ناک بن کے بیٹھی ہوئی ہے، اس نے کیا حال کر کے رکھ دیا، تو اس کے بعد بھی آپ اگر یہ سوچتے ہیں کہ نہیں نہیں یہی صحیح کریں گے، تو میں کہتا ہوں کہ وہ ایک بندہ جس نے ایک دن یہ نعرہ لگایا تھا پاکستان کی مخالفت میں جو میں نہیں لگاؤں گا، جس کے میں خلاف ہوں، وہ خود بھی اس پہ پشیمان اور کئی مرتبہ معافی مانگ چکے ہیں. اس کے لیے جو ہے وہ کوئی رعایت نہیں ہے، لیکن جنہوں نے باقاعدہ طور پہ پاکستان کو مردہ کر دیا ہے ان لوگوں کو پتہ نہیں کیوں جو ہے ہم لوگوں نے سر آنکھوں پہ بٹھا کے رکھا ہوا ہے. حالانکہ یہ لوگ جو ہے ان سے باتھ روم میں بھی کوئی پانی نہ رکھوائے. نا اہل ترین لوگ، بدتمیز، بددیانت اور نا اہل ترین جو ہے وہ حکومت اور حکمران، اور یہ دو سیاسی پارٹیاں. اور اب آپ دیکھیں اس کے بعد بھی ان کی راہ ٹپک رہی ہے کہ اب اگلا وزیر اعظم جو ہے وہ بلاول بھٹو زرداری ہوگا. تو آپ سوچ لیجیے کہ یہاں پر نورا کشتی چل رہی ہے، اور جین سی نورا کشتی نہیں چلنے دیں گے. اور میرے خیال میں اب جو ہماری اسٹیبلشمنٹ ہے اس کو بھی سمجھ میں آ گئی ہے کہ پاکستان کی عوام کیا چاہتی ہے. فیلڈ مارشل آصف منیر صاحب سے دی اینڈ پھر ریکویسٹ کروں گا پلیز الطاف حسین کو چانس دیں، دوبارہ مطلب ایک بار چانس دیں ملک کی باغ ڈور سنبھالنے میں، یا کم از کم اربن سندھ کی، یا چلیں ٹھیک ہے منہ میٹھا کرنے کے لیے صرف کراچی ہی دے دیجیے. جو کراچی چلے گا تو پاکستان پلے گا. کراچی بیمار ہے، کراچی لاچار ہوا ہے، تو پاکستان میں فاقے پڑ رہے ہیں، بار بار جا کے بھیک مانگنی پڑ رہی ہے. اس سے بہتر ہے کہ یہاں پر اپنے لوگوں سے جو ہے وہ صلح رحمی کا جو ایک دینی طریقہ ہے وہ کیا جائے. اللہ حافظ.